अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जुलाई 2024 की बात है जब लाहौर के इलाका राजा बोला हीर से नूरीन शहजाद नामी एक खातून जो है बेवा होती है, ये गायब हो जाती है अचानक से। रात के एक पहर इस खातून को अपने मोबाइल फ़ोन पर एक कॉल मौसूल होती है और वो घर वाले को ख़ानदान की पहचान के एक शख्स का नाम बताती है कि वो मुझे बुला रहे हैं, मैं उससे मिलकर जो है वो वापस आ जाती हूँ जल्दी। लेकिन वो चली जाती है, वो वापस नहीं आती दोस्तों। उसकी वालदा जो 58 साला कौसर परवीन और बहन भाई उस खातून की तलाश में निकल पड़ते हैं, हर जगह ढूंढते हैं, लेकिन उस खातून का नौजवान खातून का कोई सुराख नहीं मिलता। उसकी वालदा कौसर परवीन पुलिस थाने पहुंचती, पुलिस को इतला देती है। पुलिस कहती है जाओ अपने तौर पे तलाश करो, और वो इस शख्स के ख़िलाफ़ पुलिस को दरख्वास्त देने की भी कोशिश करती है कि बेटी ने आखिरी मर्तबा इस शख्स को मिलने का कहकर गई थी, लेकिन नहीं आई, आप उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करो। पुलिस अदम शवाहिद की बिना पर टस से मस नहीं होती, संजीदा नहीं होती, उसकी बात को संजीदा नहीं लेती और कार्रवाई नहीं करती। कौसर परवीन अपनी कोशिश जारी रखती, वो पुलिस के आला अफसरान के दफ्तरों में जाती है। लगभग 3 महीने तक वो अपनी बेवा बेटी का पीछा करती है, उसकी तलाश में लगी रहती है, हर दरवाज़ा खटखटाती है। लेकिन फिर एक रात अचानक उसी तरह जिस तरह नूरीन शहजादी जो बेवा खातून गायब हुई थी, उसी तरह उसकी वालदा कौसर परवीन भी गायब हो जाती है अपनी बेटी को ढूंढते ढूंढते। 3 महीने के बाद उसके मोबाइल पर भी फ़ोन कॉल आती, जिस तरह उसकी बेटी के फ़ोन मोबाइल पर कॉल आई थी, इसी तरह कौसर के मोबाइल पर भी कॉल आती है, और वो फिर रात गए घर में कहीं नहीं मिलती। उसकी दूसरी बेटी जो उसके पास आकर रहती थी, वो उन्हें तलाश करने की कोशिश करती है, पुलिस को इतला देती है, पुलिस मुकदमा दर्ज करती है। तहम बेटी नूरीन शहजादी की तरह वालदा कौसर परवीन का भी कोई पता नहीं चलता। वक्त गुजरने के साथ साथ इन मुकदमात की फाइलों पर धूल जमना शुरू हो जाती है। पुलिस इनको अपना तौर पे फाइल में लगा के रख देती है कि ये अब मुश्किल ही है इनका। लेकिन इस केस में अचानक एक अहम मोड़ आता है, वो है मई 2025 को। ये वाक़या है जुलाई 2024 का। अहम मोड़ यू टर्न ये केस लेता है मई 2025 को, जब लाहौर पुलिस के एक डीएसपी फारूक असगर को अवान को उनके मोबाइल पर एक कॉल आती है। कॉल पर उनका मुखबर होता है, वो उनको बताता है कि दो माँ बेटी हैं ना, जो आपके पास केस आया था, वो दोनों कत्ल हो चुकी हैं। मुखबर ये भी बताता है कि उसका शक इलाका लाहौर का इलाका है फैज़ाबाद, उसका एक रिहायशी है मोहम्मद यूसुफ पर है, लेकिन उन्हें ये मालूम नहीं कि उस माँ बेटी की लाशें कहाँ गई। डीएसपी फ़ौरन एक्टिव होता है, इस केस पर काम का आगाज़ कर देते हैं और पुलिस पार्टी लेकर मोहम्मद यूसुफ को जो है गिरफ़्तार भी करके ले आते हैं। जब पुलिस अपने तरीके से पूछ-गुछ करती है तो यूसुफ जो है वो एतराफ़ कर लेता है, और उसने कहा कि उसने दोनों माँ बेटियों को कत्ल किया। टोके और लकड़ी की मुड्ढी की मदद से इनके लाशों के छोटे छोटे टुकड़े किए और एक एक करके नहर में बहा दिए। पुलिस का मानना है कि इतना टाइम हो गया, अब माँ बेटी की लाश की बाकियात मिलना लगभग नामुमकिन हो गया है। अब दोस्तों, इसने दोनों माँ बेटी को कत्ल किस तरह किया? मुलज़िम ने पुलिस को बताया कि उसने बहाने से नूरीन शहजादी को फैज़ाबाद में वाक़ अपने डेरे पर बुलाया। यहाँ उसने खातून को कोई नशा आवर चीज़ पिलाई, जिससे वो बेहोश हो गई। इसी बेहोशी की हालत में मुलज़िम ने खातून के साथ रेप किया। उसके बाद उसने बेहोशी में ही खातून की गर्दन काट दी। मुलज़िम उसके बाद अपने 2 साथियों को बुलाता है, उसकी मदद से लाश को बोरी में बंद किया और दोस्त की गाड़ी में डालकर वो उसे पुल बलोचा ननकाना साहब के करीब कॉलोनी नहर पर ले जाते हैं। नहर पर पहुंचकर मुलज़मान अपने एक साथी के साथ मिलकर छुरी, टोके और कसाइयों वाली लकड़ी की मुड्ढी की मदद से लाशों के छोटे छोटे टुकड़े किए। उसके बाद वो एक एक करके इन टुकड़ों में वो नहर में बहाते रहे। रात ही में उन्होंने तमाम लाश को इसी तरह ठिकाना लगाया और वापस वहाँ से लाहौर चले गए। लेकिन खातून को उसने कत्ल क्यों किया?
جو لڑکی بیوہ تھی، لگ بھگ دوستوں یہ 7 برس قبل یہ کہانی شروع ہوتی ہے۔ راجہ بولا میں آ کر کرائے پر ان کے گھر میں رہنے سے پہلے کوثر پروین اور ان کے خاندان بھی فیض آباد کے علاقے میں قیام پذیر تھا۔ وہیں سے نورین شہزادی کے خاندان اور ملزم محمد یوسف کے خاندان کی جان پہچان ہوتی ہے۔ نورین شہزادی کی ملزم کی جو دوسری بیوی کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے۔ یوسف نے پولیس کو بتایا کہ اس کے خیال میں نورین شہزادی جو ہے وہ ملزم کی بیوی کے کان بھرتی تھی، جس کی وجہ سے ان میاں بیوی کا جھگڑا ہوا اور بات اس قدر آگے چلی گئی کہ محمد یوسف کی جو دوسری بیوی تھی وہ خلا لینے کے لیے عدالت یوسف کے خلاف چلی گئی۔ ملزم کو اسی بات کا نورین شہزادی پر شدید غصہ تھا، پھر اس نے ایک روز اس خاتون کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اسی بہانے سے نورین کو اپنے ڈیرے پر بلایا اور انتہائی صفاقانہ طریقے سے اس کو قتل کر دیا۔ اب ملزم نے لڑکی کو تو قتل کیا، اس کی والدہ کو کیوں قتل کیا؟ ملزم نے بتایا کہ نورین شہزادی کی جو والدہ تھی انہیں تلاش کرنے کی مسلسل کوشش میں لگی ہوئی تھی، آرام نہیں کر رہی تھی۔ خاتون کی والدہ وہ کیسے کرتی، وہ ماں تھی، اس کو تو اپنی بیٹی کو ڈھونڈنا تھا۔ پولیس کے سامنے اس نے اسی یوسف کے سامنے شک بھی کر چکی تھی، یہ میرا ملزم ہے۔ ملزم کو جب پتہ چلا تو اس نے خوف محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اپنے اس نورین شہزادی کی جو والدہ تھی کوثر پروین، اس کو بھی قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ اس کو فون کیا اور انہیں جھانسا دے کر اپنے ڈیرے پر بلایا کہ وہ اس کی بیٹی کی تلاش کرنے میں ان کی مدد کر سکتا ہے۔ ملزم نے بتایا کہ اس نے کوثر پروین کو بیہوش کرنے کے بعد بھی ریپ کا نشانہ بنایا اور پھر اس کو بھی اسی طرح اس خاتون کو قتل کر دیا اور لاش کے ٹکڑے کیے۔ ان کی مدد سے، اس دوستوں کی مدد سے اس لاش کو بھی نہر میں بہا دیا۔ پولیس ملزم کی نشاندہی پر اس کے 2 دوستوں کو اور کو بھی گرفتار کر لیتی ہے اور آلہ قتل جو ہے چھری، ٹوکا اور مڈی بھی ملزم کے ڈیرے پر سے برآمد کر لیتی ہے۔ جب ملزم سے پوچھا گیا کہ اس نے اس قدر صفاقانہ طریقے سے قتل اور اس کے بعد لاشوں کی بے حرمتی کیوں کی، تو اس نے پولیس کو بتایا کہ اسے معلوم تھا کہ اگر لاش نہ ملے تو سزا نہیں ہو سکتی۔ پولیس نے تمام طور فرانسک شواہد اکٹھے کر لیے، جیو فینسنگ اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے تمام تر ریکارڈ حاصل کیا۔ دوستو اس کی مدد سے محمد یوسف کا نورین شہزادی سے آخری رابطہ اور 3 ماہ بعد اس کی والدہ سے آخری رابطے کی تصدیق ہو گئی۔ گاؤں میں جو لوگ تھے انہوں نے دیکھا بھی تھا کہ خواتین ملزم کے ڈیرے پر جا رہی تھی، لیکن وہ دشمنی کی ڈر کی وجہ سے کوئی گواہ بننے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ہماری دشمنی نہ ہو جائے۔ نہیں، خوف تھا، یوسف خطرناک مجرم تھا۔ اب جو ملزم تھا، اب پولیس کو پتہ چل گیا کہ لاش نہیں مل رہی ہے تو اس کو سزا دلوانا بھی مشکل ہے۔ پھر پولیس نے اپنا کام شروع کیا۔ مرکزی ملزم پولیس کی زیر تفتیش تھا، جب حال ہی میں اس نے ایک کانسٹیبل کو دھکا دے کر خود کو آزاد کرایا اور پولیس سے فرار ہو گیا۔ دوستو آپ خود آگے سمجھ لیں کس طرح یہ ہوا ہوگا۔ پولیس پیچھے بھاگتی ہے، گرفتاری کی کوشش کرتی ہے۔ 3 روز بعد تھانہ صدر ننکانہ صاحب کے علاقے میں اس کا پولیس سے آمنا سامنا ہو گیا۔ اس کو پکڑنے کی کوشش پر پولیس اور مرکزی ملزم اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ جب فائرنگ ختم ہوئی تو ملزم محمد یوسف زخمی حالت میں پولیس کو ملا، جبکہ اس کے ساتھی فرار ہو گئے۔ زخمی کو لاہور ہسپتال منتقل کیا جا رہا تھا، راستے میں اس کی موت ہو گئی۔ ہسپتال میں جا کر ڈاکٹروں نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی تھی کہ وہ جو ہے مر چکا ہے۔ جب باقی 2 ملزم ہیں وہ پولیس کی گرفتاری میں، ان کا جسمانی ریمانڈ لے کر پولیس مزید تفتیش جاری رکھے ہوئے امید یہی ظاہر کی جا رہی کہ ان کا بھی مقابلہ ہو جائے گا۔ دوستو اب یہ اہم سوال ہے کہ کیا واقعی لاش نہ ملے تو سزا نہیں ہوتی؟ لگ بھگ تمام ایسے موقع پر جہاں لاش موجود نہ ہو، عدالت سے ملزم کو سزا دلوانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ قانون کے مطابق عدالت کے لیے یہ ضروری ہے کہ لاش کا کوئی ایسا حصہ موجود ہو جس کے DNA معائنے سے اس شخص کی موت کی تصدیق کی جا سکے۔ SP لاہور پولیس آفتاب کہتے ہیں بدقسمتی سے یہ حقیقت ہے کہ ہمارے نظام عدل میں قتل ثابت کرنے کے لیے لاش کا ہونا ضروری ہے، ورنہ عدالتیں ملزم کو سزا نہیں سناتی۔ عدالتیں چاہتی ہیں کہ استغاثہ تمام تر شواہد کے ساتھ اپنا مقدمہ ثابت کرے۔ وہ کہتے ہیں کہ بہت کم لیکن ایسے واقعات موجود ہیں جہاں
قاتل نے لاش کو مکمل طور پر ختم کر دیا۔ اس کی ایک مثال دوستوں لاہور میں ہی اپنے ہی دوست کے ہاتھوں قتل ہونے والے وکیل شہباز تتلا کا کیس ہے۔ اس میں قاتل نے ان کی لاش کو تیزاب میں ڈال کر پگھلا کر مکمل طور پر ختم کر کے تیزاب کو بھی ضائع کر دیا گیا تھا۔ تاہم اس میں فرانسک کی بنیاد پر عدالت نے قاتل کو عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ شکریہ دوستو، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔